غافل آداب سے سکان زمین کیسے ہیں، شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکیں کیسے ہیں، اس قدر شوخ کہ اللہ سے بھی برہم ہے، تھا جو مسجود ملائک یہ وہی آدم ہے۔ ہاتھ بے زور ہیں، الحاد سے دل خوگر ہیں، امتی باعث رسوائی پیغمبر ہیں۔ ڈر نہ سکتے تھے اگر جنگ پاؤں شیروں کے بھی میرے لیے کوئی مشکل نہیں، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے، دیکھ کیا چیز ہے، ہم توپ سے لڑ جاتے تھے۔ کوئی کہے کہ یہ جہان تمہارا نہیں تو کہیں گے اللہ کافی ہے۔